السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد۔ آج کا سبق سن لیجئے۔ آج کے سبق کی سرخی ہے ایک کالی کلوٹی عورت بیمار تھی مگر جنتی تھی۔ اب حدیث سنیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک کالی کلوٹی لونڈی تھی، اسے مرگی کے دورے پڑتے تھے، گر پڑتی تھی، بچے ہنستے تھے، کبھی کبھی اس کا ستر بھی کھل جاتا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور اس نے کہا کہ حضرت میرے لیے شفا کی دعا کی درخواست کرانے آئی ہوں، میری زندگی اجیرن بن گئی ہے، بچے مجھے دیکھ کر ڈرتے ہیں، میرا مذاق اڑاتے ہیں، مجھ پر ہنستے ہیں، میں بازار میں ہوں یا گھر میں یا لوگوں کے پاس، اچانک مجھے مرگی کا دورہ پڑتا ہے اور مجھے ہوش نہیں رہتا، میں اس زندگی سے تنگ آ چکی ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کی درخواست کے لیے آئی ہوں کہ اللہ مجھے شفا دے۔ عبداللہ ابن عباس، عطا ابن ابی رباح جب ان کے شاگرد تھے، ان سے کہا کرتے تھے کہ عورت دکھاؤں جو جنتی ہے؟ عطا ابن رباح کہتے تھے کون ہے؟ تو عبداللہ ابن عباس اشارہ کر کے بتاتے تھے کہ وہ جو جا رہی ہے وہ جنتی ہے، پھر اس پر یہ قصہ سناتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ صحابہ کے سامنے چونکہ یہ قصہ ہوا تھا، عورت نے آ کر شکایت کی تھی اور شفا کے لیے دعا مانگی تھی، تو صحابہ کو ایک سبق سکھانا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو آپ نے اس عورت سے فرمایا ان شئت صبرتی ولک الجنہ، اگر تو چاہے اور صبر کر لے اللہ تعالیٰ تجھے جنت دے دے گا۔ وَإِن شِئْتِ دَعَوْتُ اللَّهَ أَن يُعَافِيكِ، اور اگر تو چاہے میں اللہ سے دعا کر دوں اللہ تعالیٰ تجھے شفا دے دے۔ دونوں کے اختیار ہے، چاہو جنت لے لو چاہو شفا لے لو۔ جب حضور نے یہ بات ختم کی تو عورت نے فکر و غور کیا اور عورت نے پوچھا، عورت نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ حضرت دنیا کی زندگی تو ختم ہو جائے گی، جنت ہمیشہ رہے گی، میں جنت کی طلبگار ہوں، میرے لیے جنت کی دعا کر دے، لیکن ایک درخواست ہے حضرت کہ جب مرگی کا دورہ پڑتا ہے تو میں بے پردہ ہو جاتی ہوں، ستر کھل جاتا ہے، لوگ میرا ستر دیکھتے ہیں، تو آپ یہ دعا کر دیں کہ میرا ستر نہ کھلے اور میں صبر کروں گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اللہ اسے جنت دے دیجیے۔ عبداللہ ابن عباس کہتے تھے کہ وہ دعا قبول ہو گئی، دیکھو یہ جنتی لڑکی ہے، اور پھر یہ بھی دعا کی کہ اللہ اس کا ستر نہ کھلے۔ یہ ایک سبق آموز قصہ ہے، یہ قصہ پورا میری کتاب بکھرے موتی جلد 6 صفحہ 108 پر میں نے لکھا ہے، اور اوپر کا حوالہ ہے بخاری شریف اور مسلم شریف میں بھی یہ قصہ ملتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگتے رہنا چاہیے۔ بعض مرتبہ کوئی قبول صورت لڑکا نہیں ہوتا، قبول صورت عورت نہیں ہوتی، لیکن کچھ پتہ نہیں اللہ کا کس کے ساتھ کیا معاملہ ہے، کچھ پتہ نہیں جنت کا کس کے لیے اللہ نے فیصلہ کیا ہے۔ آج تو 3 مرتبہ جنت مانگ لیجئے، پڑھیے میرے ساتھ، اے اللہ ہم سب کو جنت میں داخل فرما دیجئے، اے اللہ ہم سب کو جنت میں داخل فرما دیجئے، اے اللہ ہم سب کو جنت میں داخل فرما دیجئے، اور 3 مرتبہ جہنم سے پناہ مانگ لیجئے، اے اللہ ہم سب کی جہنم سے حفاظت کیجئے،
اے اللہ ہم سب کی جہنم سے حفاظت کیجیے، اے اللہ ہم سب کی جہنم سے حفاظت کیجیے۔ حدیث شریف میں آتا ہے 3 مرتبہ جنت مانگنے سے جنت خود کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو میرے پاس بھیج، اور 3 مرتبہ جہنم کی پناہ مانگنے سے جہنم خود کہتی ہے کہ اللہ پاک میرے پاس مت لائیو۔ ٹھیک ہے بھائی، جہنم آپ کے پاس تو آنا ہی نہیں، انشاءاللہ مسلمانوں کو ہم آئیں گے ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کا نام جہنم کی پیٹھوں کے اوپر سے اللہ تعالیٰ مٹا دے، اور جنت الفردوس کے دروازوں پر اللہ ہم سب کا نام لکھ دے۔ آمین آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔